حضور فرمایا لیے ماں کی جو مکھو نسے دو آو مجا سائی ان سا وج حضرت علی سے فرمائے دو اگ میں مکھو مویا وا ونی باقی ہی وني ورنك حضور جو جونيا بو بلو سبورا ونانا خليا با سنجا جلی ما کی مالا ایم صحابا ما کی سامانی قادی ایتائی خویا سے سانگو مکو آئو حضور پر نور رحمت وارے نبی صدقو ونیا سے مام الانبیاء جے کن مبار جے پر سامی کرے مجھو گالیو کئیو حلیو ویو صحابا جو سائنگ میں آئو تمام کی دسا ہانے چا چئیو حضور فرمایو ہانے تجیب گال بدھائے رجب گزریو شعبان ہلئی تو صحابہ کرام جن شعبان جو چنڈ ڈسندا ہاں تا قران دی تلاوت کندا صدقو ونیاس مٹھلو محمد ربی سب جو صلی اللہ علیہ وسلم رمضان شریف کان جی بین مہینن میں روزہ رکھندا ہا تا گھنے میں گھنا روزہ شعبان میں رکھندا ہا شو تا رمضان سا متصل ہے اے رمضان شریف تے نرک شعبان ملیو تے رجب گزریو تے جی رمضان آیو تے صد بار الحمدللہ الحمدللہ زندگی میں آیو بل اتفاق پندرہ شعبان کی رات اچے تھی جے کا پھٹاکن جی رات ہے یہ نا بابا نا پندرہ شعبان کی رات پھٹاکن جی رات نا حلوہ نے سین کھان جی رات نا اے سجے سال جی بجٹ پیش کرن جی رات سجے سال میں شادی نو گھر مانو مرندا گھر جمدا کتے مردو کی مردو توجہ کیو ابا سجے سال دے فیصلے دی رات تقدیر تدبیر تے کھلدی ہے یقین سال 15 شعبان کا ڈی کرے ورندے 15 شعبان تے جن مانن کے امام مرنو ہوندو نا ملائکہ اور مان جو نالو جیل جی لسٹ ما کڈی مون جی لسٹ میں لکھندا اے مانو وٹ تدبیروں کدو تا ماں ہی کدو پر تقدیر کھلندی تے تو نہ سارا ہی کون اچے بھائی 15 شعبان جی رات اللہ بنی قلب قبیلوا ان جے بکرن جے وارن کا بھی ودیک اللہ پا جن بارن کے معاف کرے چھڑی پنج مانو شرابی گلا خور سچی توبہ کندا تا اللہ انہاں کے بھی معافی دے چھڈی اے مہینو درود شریف پڑھ جو مہینو جے کو ایک دفعہ درود پڑھ دو اللہ 10 دفعہ رحمت موکل دے پاک نبی امام الانبیاء سید الانبیاء سرتاج الانبیاء فرمایو صلی اللہ علیہ وسلم جے کو مانو محمد کریم جے متا ایک دفعہ درود پڑھندو اللہ دا دفعہ رحمت و سائیں دس دا دفعہ درود پڑھندو 100 دفعہ رحمت و سدی آقا صلی اللہ علیہ وسلم جے متا درود شریف پڑھ جو مہینو مدینے دے میر آمنہ دے لال امام الانبیاء فرمایو جے کو دنیا میں گھنو درود شریف پڑھ دو قیامت دے دیہاڑے ماں محمد کریم جے وچو ہوندو ودیق شفاعت جو حقدار تھیندو اللہ اللہ پیارے واہ جا مسلمانو اے مہینو درود شریف پڑھ جو مہینو درود درد دی دوا گے درود برزن کا شفا گے درود رحمت درود برکت سجی کائنات صدقو وناس مٹھے محمد کریم دے متا درود پڑھ دیا اور یاد تو سبحان اللہ باقی بھی طرح میٹھی دی دیا کہ سائیں کے متا درود شریف پڑھ دیا
حضور اجا صحابہ سفر دے بیان انا دے صابر سگور تے یا رسول اللہ سب چو ڈاڑیا چو بیمار کا شفا تو درود مو جو آزمائے تو مو جو آزمائے لا درود صحیح بھوک لگی تکبی دیوا سائن فرمایو سامان رکھو سامان رکھ جیو پان فرمائی دسترخانو کھنی اچو جنگا جے وٹ مانی آ کھنی اچو کو تو کھنی آیو کو ٹیو سو کھنی آیو باجی نگی صحابہ مانی سازا کھائن دیر نتی باقی جو مکو آیو حضور کے برو چوے او مو جا سائیں پانجے صحابہ کے جو تا بھانی نائے تا کو مسلو کونے ایسا مو جبل سو تا ان جبل جندر ونی غار اما جو کوئی مانو حلے انہ غار میں باقی لے جیا ما باقی دسیاس باقی لے جی کرے سونا باقی ایسا مانی کھائی چلو فرمایا اے نالی کیڑو علی مدینے دے پیر جو برادر علی سبحان اللہ حسن حسین جو بابو علی فاطمہ جو گھوٹ علی قرآن جو حافظ علی حاجی علی غازی علی نمازی علی روزے وارو علی پٹکے وارو علی مجاہد علی غازی علی شہید علی چوبی کلاک مسجد میں زندگی گزارن وارو مجھو مرشد علی اللہ اللہ حضور فرمائیو القرآن با علی جانے مجھو قرآن علی اوڑائی تو قرآن علی سا علی قرآن سا جو علی جے گھر میں جو لولی بھی قرآن دی تو بولی بھی قرآن دی اما سان دی بولی قرآن لولی بھی قرآن او دوستو نبی علیہ السلام نے فرمایو ما محمد مصطفیٰ جنہیں کفر ما اتھر دو بنا پارے پارے تے جے فرمایا زندگی مکے جی موت تو مدینے جو جے کو ڈاڈا سبحان اللہ چوندو نو مدینے وی دے جے کو ہورے چوندو او پند وی دے اگے چوندا پویا سب چپ کے بیٹھا ہتھ کلی جو سبحان اللہ ہائے مدینو مدینو مکو مکے میں جلالا مدینے میں جمالا حضور فرمایو زندگی مکے جی موت مدینے جو مرو تو مدینے میں مرو ماں مدینے میں جلائے قبر ماں اتھا دوس نا پاریا پاریا قبر ماں ماں محمد اتھا دوس اب آپ ماشر جو میدان و روڑیے میں نہ لگا دو مکے مدینے سب ہونے بھجتا سے کہ ہوائی جازن ماں کرو ویدہ کہ گھونن ماں کرو ویدہ کہ تیز ویدہ کہ ہو رہا کہ ریڑا کھائیں دا کہ ٹکڑ دے ویندا کہ بامبڑا پائیں دا ویندا مکے مدینے محشر لگ دو توجہ پاک نبی امام الانبیاء فرمائیو صلی اللہ علیہ وسلم ماں کا برما اتنم وہا کزان نباس یوم القیام اے ابو بکر عمر ماں محمد کریم سانگر خود اللہ پاک ماں محمد کریم کے آو دیکھو سر نصیب کندو آئے سون جا پیالا پیا خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائیو اینا سون جا پیالا اینا ابو بکر خود اینا عمر خود اینا عثمان خود سونے علی عجیب مدینے میں قبر کانے حضرت علی سائی جی شاہ نجف عراق میں قبر حضور فرمائیو چلے علی ماں محمد مصطفیٰ جی قبر دیدو علی سا اللہ جو قرآن گل ہوندو وہ سنو علی قرآن وارو اے حضور فرمائی علی ماں کی جو مکھو نسے دو آو مجھا سائی ہن سا ونج حضرت علی سے فرمائی دو اگر میں مکھو بویا ماں ونی باقی ہی
وني انہن کے حضور جو جونیا بو ملو صبورا انہاں نال ہلیا وے سنج جی دی ماں کی مالا ایو صحابہ ماں کی زمانے کھادی اے ٹائی ہویا سے سانگو مکھو آیو حضور پر نور رحمت والے نبی صدقو ونجا سے امام الانبیاء دے کن مبار دے برسا بھی کرے کچھ گالیوں کیو ہلو ویو صحابہ چھو سائیں گے میں آیو تما کی دسیا ہانے چھا چھئیو حضور فرمایو ہانے تجیب گال بدھائے ویو کیڑی سائیں حضور فرمایو باقی جے مکے جے سوڑا اساں جے مدار بوہی کئی الہام ہو کئیو کیا گال قرآن میں لکھل تباکی جے مدا وحی آئی الہام دیو سورة نحل میں لکھل نحل مانا باقی توہاں نانیا سبحان اللہ چاہو تما اللہ جو قرآن پڑھا فرمائی دوا اوحا رب گئل النحل ان اتخذی من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم قلي من كل ثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون دادا جودے مدینے بھی دے باقی دے مکے دے بتا وہی الہ روڑی جا غیرت مند مسلمانو پیارے واہ دے جام حمادی میں اچھڑ وارو ماکی مچھی آئے نا ایک دفعہ ماکی دے بتا وہی آئی ماکی مچھی صدقو ونیا سمچھلے نالے تا امام الانبیاء سرطان جو الانبیاء جے متا تریوی سال رات جی وحی آئی او محمد و کے نون رچو ہو تو ماں کی جمع کی جو سائی ایسا جی متا رب وحی کے جل بلہ کانے جاتے ونے و گھر رٹائیو جبرن میں ٹائیو تان جی مرزی ونن میں ٹائیو تان جی مرزی چوی تو مجا سائیں اساں کے اساں جو امیر یا جو نالو یا سوم وہ اساں جو جوٹیوں لگائیں دو اساں پانجے امیر جو ادب بھی کرتا ہوں جوان بھی وٹنائیوں اللہ رب قرآن میں فرمایا ایوہ الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر ایمان وارو اطاعت کیو اللہ جی اطاعت کیو اللہ جی رسول جی پانے امیر جو چون منجو اللہ اللہ حضور کے چوے دو سائی اسا جو امیر اسا جو چوچو لگائیں دو اکر کے چون دو آمنجو ونی کرے گھر رتائیو اکر کے چون دو آمنجو ونی کرے داکلن مارس چوسے اجو اکر کے چون دو آتوان ڈاکر پانچی بے گیر اللہ اللہ حضور کے دو چوے او مجا سائیں اساں کے نہ پکڑ نہ پانو نہ تیسی نہ کرنی رب بچپن نہ خن انہ بن چپن سا اساں پانچو گھر تیار کتائیوں اللہ اللہ او کلمے وارو مسلمانو ہوا باقی جے مانا رن سنو تمہاں کے اللہ حدی قدر جو دلیل نظر ہی دو سبحان اللہ وٹن بھی اللہ جو ذکر کندا اچن وجن بھی اللہ جو ذکر اور یہ ڈاکٹر صاحب ہیں جی ہن جا شوبان ہن وکڑا انجینئر باقی دے مکھن میں ایکڑا ڈاکٹر ایکڑا مزدور ایکڑو امیر
بيتان پوچھے کدا ویندا او جی کرے ان سوراخ میں لائندا چے کرے او صدقو ونا سمچ محمد عربی سب چاو دادا روز ہدی بھری محفل میں یارا سنے لاڑ کر میں ایکڑے مانو تھی بھی کینسر بدھے کینسر تھی بھی وہ کہیں چے سے یار گال بدھ چے صبح جو تجھے ٹنگ کٹی نہ کہیں چے سے درود شریف پڑھ اچھی بڑے روئے بھی پیو درود بھی شریف پڑھے پیو ننڈرا وٹی وی صبح جو ڈاکٹر آیا چے کہو تے کینسر جو نالو ہی نہ ہوئی چے بابا چا کہی چے یار ماں درود شریف پڑھو ماں کے بھی پڑھنا ماں بھی رب الاول کا شروع کیو اکڑو چھڑے ویو آ بیو بھی چھڑے بھی تو تا جو سبحان اللہ اے دی محفل میں اج موسا وعدو کیو تا کیڑا کیڑا روز صدقو ونا سمچ محمد دے متا درود شریف پڑھدا یہ تے نہ کڑو ارادو نہ وعدو ارادو نہ وعدو برکت باقی جو ماں کو چوے دو سونا اساں سورا گھر میں یا رسول اللہ ایندا ویندا ایوں سن ہر ایک رس جو رنگ جد جد جائے کو جد جد او مجا سائیں ماں کی بچی کی دیدی رنگ ایکو کی دیدو اللہ اللہ حضور کے بوچوے سونا حضور تے زبود ایسے سب بنا رہے تھے ماتا میں آتاؤں اساں کے امیر بنائی ایک دفعہ چھا پڑھتا ہو جیسے جاؤں دعا جو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.